अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़थ व रअयतन नास यदख़ुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िर इन्नहु कान तव्वाबा। सामईन किराम, मैं सैयद इकबाल मेहदी नकवी अपने चैनल ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करीब तर है के तवस्सुत से आपके सामने एक मरतबा फिर हाजिर हैं। सामईन किराम, आपका बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आप हमारे इस चैनल को देख रहे हैं और उससे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं और उसको पसंद भी कर रहे हैं। इसके लिए हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि आप इसको पसंद कर रहे हैं, और यही हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप पूरी वीडियोज़ देखें, इसलिए कि इस चैनल का, जिस तरह आप जानते हैं, पर्पज़ यही है कि सिर्फ़ अवेयरनेस क्रिएट करनी है। कोई कमर्शियल एंगल हमारा नहीं, सिर्फ़ अपने बुज़ुर्गान की जो खिदमात थी उसको लेके आगे चलते हुए हम नई नस्ल के लिए अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं कि सिर्फ जो कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ है, जो आखिरी दौर में है, वो तमाम काविशें जो हमारे बुज़ुर्गों ने, ख़ुसूसन हमारे क़िबला वाले साहब सैयद हुसैन मोहम्मद नकवी एडवोकेट साहब ने की, और दूसरे उलमा कराम की काविशें हम आपके सामने लेकर आते हैं, उससे आज के हालात को मुत्तसिल कर रहे हैं। तो यकीनन ये एक ऐसा अमल है कि जो बारगाह खुदाबंदी में ज़रूर मकबूल होगा और शायद हम सब के लिए वसीला निजात बन सके। आज जुमअतुल विदा, आखिरी जुमा इस 2026 के रमज़ानुल मुबारक का, और आज के इस दिन ये रिकॉर्डिंग करने का मकसद एक ये कि मुझे अपने क़िबला वालिद साहब की वो बातें बताई हुई आज इस वक्त याद आई कि जो कि आखिरी ज़माने से मुताल्लिक़ थी, ख़ुसूसन वो जो आज के हालात हो रहे हैं। इसलिए कि आज के जो हालात हैं, हम जिस तरह अपने पिछले एपिसोड में भी कह चुके हैं कि ये वो हालात हैं कि जहाँ पर कुफ्र और हक दोनों आमने सामने आ चुके हैं, और अब तखसीस करना, उसमें कोई ढूंढना कि कौन हक पे है कौन बातिल पे है, ये अब मैटर ही नहीं कर रही। अब ये आश्कार है रोज़ रोशन की तरह के हक पर कौन खड़ा है और बातिल पर कौन खड़ा है। तो क़िबला वालिद साहब की वो मुझे बात याद आई, तो मैंने वो ढूंढने की कोशिश की, ढूंढा उसको, कि क़िबला वालिद साहब ने कहा था कि कुरान मजीद में आखिरी ज़माने के लिए वो अहादीस, वो आयात आई हैं उस कौम के बारे में कि जो आखिरी ज़माने में हक पर खड़ी होगी। सामईन किराम, ये वो हकीकत है कि जिसको हम मुसलमानों ने, बजाय इसके कि इसके ऊपर देखते हुए कि परवरदिगार आलम ने अपनी किताब में, और उसकी जब तशरीह किसने फरमाई, उस नबी आज़म ने तशरीह फरमाई कि जिसके ऊपर कुरान नाजिल हुआ, जिसकी किसी बात में कोई इख्तलाफ ही नहीं कर सकता। उन्होंने तशरीह फरमाई कि आखिरी ज़माने में जो कौम खड़ी होगी वो कौम कौन सी होगी। इसलिए कि दीन इस्लाम तो आया अरब में था, और अरब अपने आप को सुपीरियर कौम हमेशा समझते रहे कि हम सुपीरियर है, और ये जो अरब और अजम का कॉन्सेप्ट है, वो तो इसको, अजम को, अदर देन अरब किसी को समझते ही नहीं। लेकिन अल्लाह ने अपने कुरान मजीद में वो आयात देकर बता दिया कि कौन होगा आखिरी ज़माने में कि जो कि हक के ऊपर खड़ा होगा और बातिल से टकराएगा, यानी कि कुल्ले कुफ्र हक के मुकाबले पर आकर खड़ा हो जाएगा, और आज खड़ा हो गया। आपने देखा, मुझे उस पर कोई बहस नहीं करनी कि जो कि चीज़ कल हुई है और ऐसी चीज़ हुई है, ख़ुसूसन हमारे मकतब फ़िक्र की, कि जिससे शर्म के बारे हमारी निगाहें झुक गईं। लेकिन परवरदिगार आलम जब अपने कुरान मजीद में ये इरशाद फरमा रहा है, तो क्यों नहीं लोग उसको देखते। लोग देखने से कतरा रहे हैं, इसलिए कि दुनिया का खौफ, अपने मफादात, उसको बालाए ताक नहीं रखना चाहते, और अल्लाह की किताब से दूरी चाहते हैं, सिर्फ अपने वक्ती मफाद की खातिर अपनी कब्र को भूले बैठे हैं। तो सबसे पहले ये सिर्फ 2 आयात आपके गोशगुजार करूँगा कि जिसके बारे में ये बताया गया। पहली आयत, आज क्योंकि रोज़े जुमा है, तो रोज़े जुमा में जो सूरह जुमा के मुतालिक जो आयत आई थी, जो आयत है, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही। तो ये आयत मुबारका की पहली और दूसरी आयत वो है कि जिसने इनमें से रसूल को भेजा
جو ان پر اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے، اس کا تزکیہ کرتا ہے اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اور ان سے آخرین دوسروں کو جو ابھی تک ان کے ساتھ ملحق نہیں ہوئے، اور وہ اللہ اور عزیز و حکیم ہے۔ اب مسلم شریف میں بھی حضرت ابو ہریرہ نے اس روایت کو نقل کیا کہ ہم رسول اللہ کے پاس تھے، تشریف بیٹھے ہوئے تھے کہ سورہ جمعہ جب نازل ہوا تو حضرت نے اس کی تلاوت کی یہاں تک کہ آپ اس جگہ پہنچے وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ، تو رسول اللہ سے ایک آدمی نے کہا کہ وہ کون ہے جو ہمارے ساتھ ملحق نہیں ہوئے ہیں، تو حضرت نے کوئی کلام نہیں فرمایا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ہم نے پھر دوبارہ پوچھا تو آپ نے پھر کلام نہ فرمایا۔ تیسری دفعہ جب پوچھا تو وہاں پر جناب سلمان فارسی اس وقت موجود تھے، بس رسول اللہ نے سلمان کے ہاتھ پر رکھ کر فرمایا ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، اگر ایمان سریا پر بھی ہو تو اس کی قوم کے مرد اسے وہاں سے اتار کر لے آئیں گے۔ اب جناب سلمان فارسی کا تعلق کہاں سے ہے؟ فارس سے، عراق سے۔ علی بن ابراہیم اپنی تفسیر میں کہ وآخرین منہم لما یلحقوا بہم سے مراد وہ ہیں جو اسلام میں بعد میں داخل ہوں گے، اور تفسیر مجمع البیان میں ہے کہ وہ سب لوگ جو صحابہ کے بعد ایمان میں داخل ہوئے، پھر کہا وہ اجمی لوگ جو عربی زبان نہیں بولتے، کیونکہ نبی اکرم مبعوث ہوئے ہیں ان لوگوں کی طرف جنہوں نے آپ کو دیکھا اور جنہوں نے آپ کو نہ دیکھا، یعنی عرب اور عجم سب کی طرف، اور یہ ابی ابن عمر اور سعید ابن جبیر نے بھی نقل کیا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے بھی اس طرح کی روایت ہے کہ وہ آخرین منہم کا اطلاق کا تقاضا یہی ہے کہ اس میں وہ تمام لوگ شامل ہوں کہ جو نبی پاک کے بعد ایمان لائے، یعنی عجم۔ اسی لیے جناب سلمان فارسی کے ہاتھ پر، ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر آپ نے فرمایا تھا کہ اس کی قوم ہوگی۔ تو سامعین کرام، یہ کلیئر ہمیں آیت نظر آ رہی ہے، اور جناب رسول خدا کی حدیث بھی اس میں یہی نظر آ رہی ہے کہ آخری زمانے میں جب اسلام ڈگمگا گیا ہوگا تو اس وقت اس کی قوم آ کر اس کے سہارا دے گی۔ دوسری حدیث، جو دوسری آیت سورہ محمد کی آیت نمبر 38، اس کی یہ تھوڑی تفصیلاً ہے۔ اس کا ترجمہ ہے کہ خبردار رہو، تم وہ لوگ ہو کر پکارے جاتے ہو کہ خرچ کرو بیچ راہ اللہ کے، پس بعض تم میں سے وہ ہیں جو بخل کرتے ہیں، اور جو بخل کرے پس سوائے اس کے نہیں کہ بخل کرتا ہے اپنی جان سے، اور اللہ بے پرواہ ہے اور تم محتاج ہو، اور اگر تم پھر جاؤ بدل، یعنی اگر تم پھر جاؤ بدل، لا دے گا ایک قوم سوائے تمہارے، یعنی جب تم بدل جاؤ گے تو وہ اللہ تمہارے علاوہ ایک اور قوم کو لے کر آئے گا، پھر نہ ہوں گے مانند تمہاری ہو، یعنی وہ تمہاری مانند نہیں ہوں گے۔ یہ آیت سورہ محمد کی 38 نمبر آیت۔ اب صاحب کشاف نے کہا کہ رسول اللہ سے اس قوم کے بارے میں جب سوال ہوا جس کا ذکر آیت میں آیا، تو پھر جناب سلمان فارسی آپ کے پہلو میں بیٹھے تھے، آپ نے ان کے کاندھے پر ہاتھ مار کر فرمایا، اور یہ اس کی قوم، قسم ہے اس کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر ایمان سریا ستارے سے مربوط ہو، یعنی بندھا ہوا ہو، تو فارس کے مرد اس کو ضرور لے آئیں گے۔ وہی چیز جو سورہ جمعہ کے بارے میں فرمایا، وہی سورہ محمد کی آیت کے بارے میں فرمایا۔ تو صاحب مجمع البیان نے امام باقر علیہ السلام سے روایت کی کہ اس آیت میں قوم سے مراد موالی یعنی غیر عرب ہیں، موالی یعنی جن کو ایرانیوں کو موالی کہا جاتا ہے۔ صاحب میزان در منصور میں لکھتے ہیں، در منصور میں انہوں نے بھی اس آیت کا یہی لکھا کہ اصحاب نے کہا یا رسول اللہ، یہ کون لوگ ہوں گے کہ اگر ہم پیچھے ہٹ گئے تو خدا ہمارے بدلے ان کو لے آئے گا؟ تو رسول اللہ نے جناب سلمان فارسی کے کاندھے پر ہاتھ مار کر فرمایا، یہ اور اس کی قوم یہ ایمان کو واپس لے آئیں گے۔ اسی طرح یہی روایت حضرت جابر بن عبداللہ انصاری سے بھی ہے۔ تو حدیث کے یہ دو معنی متفق علیہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ نے سورہ جمعہ کے بارے میں فرمایا، اور باقی تمام مفسرین نے اس سورہ محمد کے بارے میں فرمایا
کہ فارس اللہ کے نزدیک عربوں کے بعد اسلام اٹھانے میں دوسرا خط ہے، اور دو یہ کہ وہ ایمان تک پہنچ جائیں گے چاہے ایمان جتنا بھی دور کیوں نہ ہو اور ان کا راستہ کتنا ہی کٹھن کیوں نہ ہو۔ اب مفسرین یہاں لکھتے ہیں کہ کیا عربوں کو جو یہ دھمکی دی گئی کہ اللہ تعالیٰ ان کو فارس سے تبدیل کر دے گا، تو یہ نبی کی آیت کے نزول کے ساتھ مخصوص ہے، یعنی اللہ کے نبی نے اللہ کی آیت کے تفسیر کرتے ہوئے یہ متنبع کر دیا تھا کہ اے عربو، جس نسل سے بھی تم بدلو گے اللہ تمہارے واسطے بدل کر اسلام کو فارس والے لوگوں کو لے آئے گا، یعنی اسلام کی مدد کے لیے فارس کے لوگ آ جائیں گے، تو ظاہر ہے یہ کوئی عام بات نہیں۔ اسی طرح حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ فارس کے مرد جو ہوں گے وہ علم و ایمان کو پالیں گے، اور یہ نہیں بتایا گیا کہ کون سے لوگ، میجورٹی لوگ علم و ایمان کو پالیں گے۔ میں آج کے اس سے اگر مربوط کروں تو یہ بہت لمبا ہو جائے گا، لیکن صرف آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ حدیث کہ لوگ مربوط ہو جائیں گے اسلام کے ساتھ، آج کون نکلا ہوا ہے اسلام کے لیے؟ آج اسلام کے لیے ایک ہی قوم نکلی ہوئی ہے، ایرانیوں کی قوم، اور آج ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اگر تم ایرانیوں کے لیے کھڑے ہو گئے تو یہ تم اپنے ملک میں پاکستانی نہیں، نکل جاؤ یہاں سے۔ لیکن کیا کریں اس قرآن مجید کا؟ جو حفاظ کرام ہیں وہ بتائیں کہ قرآن مجید کی ان آیات کا ہم کیا کریں، کہ وہ آیت اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تم سے بدل دوں گا فارس کو، یعنی اے عربو مت گھمنڈ کرو اپنے اوپر، تمہاری کوئی حقیقت نہیں، اس لیے کہ تم جب بدل جاؤ گے تو میں فارس سے پلٹ دوں گا۔ اور آج عرب بدل گئے۔ کون بدل رہا ہے؟ آج تمام مسلمان بدل رہے ہیں، آج اپنا مفاد سامنے رکھتے ہوئے ہیں۔ تو یہ آیت ایک اور اینگل دے رہا ہے کہ کیا عرب اسلام سے پھر گئے؟ ہاں، عرب اسلام سے پھر گئے۔ غزہ میں 70,000 مسلمانوں کا قتل عام ہو گیا، مسلمان نہیں بول رہے۔ ایران میں بمباری ہو رہی ہے، روکنے کی ہمت ہی نہیں کسی کی۔ ہمارے مکتب، کسی کو کیا کہیں، ہمارے مکتب کے سو کالڈ لوگ ابا اور امامہ پہنا کر بٹھا کر انہیں بھی کہہ دیا گیا، اور کوئی نہیں، کسی نے بھی اس کے اوپر نہیں یہ چیز کہی کہ ظلم کا ساتھ دیا مظلوم کا ساتھ دینے کے بجائے۔ کس منہ سے ممبر پر بیٹھ کر آپ کربلا کی بات کریں گے؟ لیکن آج حقیقتاً بولنے والے لوگ موجود ہیں جو کہ انہی آیات کی دلالت کرتے ہیں، جو کہہ رہے ہیں اور بہت اچھا کہہ رہے ہیں کہ ہم انسان ہیں، سب سے پہلے ہم انسان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اہل تشیع ہیں، ہم شیعہ ہیں، وہ مسلک کہ جو اللہ کے رسول سے ڈائریکٹ مربوط ہے، ہم وہ اس سے بلونگ کرتے ہیں، اور ہم کبھی بھی ظالم کا ساتھ نہیں دے سکتے، اس لیے کہ ہم کربلا کے ماننے والے ہیں، ہم کربلا سے متصل ہیں، ہم اس 12ویں سے متصل ہیں جس کو روکنے کے لیے یہ تمام کردار ادا کیا جا رہا ہے۔ تو اب بھی کوئی شک ہے مسلمانوں؟ یہ دو آیات آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ مت قرآن سے روگردانی کرو، اس لیے کہ مت دیکھو کہ کس کا ساتھ دے رہے ہو، ظلم کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، مت بنو امریکہ اور اسرائیل کے ساتھی۔ اس لیے کہ آخری زمانے میں، اور سلام ہے ہمارے علماء کرام پہ، ہمارے محققین پہ، قبلہ والد صاحب پہ، کہ جنہوں نے اپنی کتابوں میں یہ چیزیں ہمیں بھی دی، بحر الانوار میں سے استفادہ کرتے ہوئے اور کتابوں سے استفادہ کرتے ہوئے یہ ہمیں باتیں بتائیں کہ اپنے آپ کو متصل رکھو، اس لیے کہ آخری زمانے میں عصر ظہور کا وقت ہوگا ہی تب کہ جب عالمگیر جنگ شروع ہو جائے گی، اور وہ عالمگیر جنگ، اس کے بارے میں مولا کائنات نے اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا تھا کہ وہ وقت، اس کا مفہوم یہ تھا کہ جب بیماریوں کے بعد عرب پلٹیں گے تو ان کے درمیان فیصلہ تلوار ہی سے ہوگا۔ کووڈ 19 کے بعد تمام دنیا کے اندر جنگیں شروع ہوئیں، اور مسلمان خطہ جس کو بار بار ہم کہتے رہے ہیں، حدیث میں مشرق وسطیٰ، مشرق وسطیٰ، مشرق وسطیٰ ہی اس کا بیٹل فیلڈ ہوگا، اور تمام مسلمان اس سے دور ہو جائیں گے۔ تو مولا کائنات نے یہی فرمایا تھا کہ تم دیکھنا کہ بیماریوں کے بعد
अरबों के दरमियान फैसला कुन तलवार, लोगों के दरमियान इख्तलाफ, लोगों का दीन में मुख्तलिफ ग्रोहों में हो जाना, लोगों के हालात की तब्दीली और लोगों के बदलने के बारे में देखा जाएगा कि वो अपनी ख्वाहिश के पाबंद हो जाएंगे। तो वो वक्त होगा कि जिस वक्त मौत सुबह और शाम नाच रही हो, जीने वाला कहेगा मैं मर क्यों नहीं गया, और मरने वाला सुकून में होगा। ये अकमालुद्दीन की रिवायत है। और इसी तरह की ये रिवायात हमको नजर आ रही हैं कि वो वक्त होगा कि जब अरबों पर एक बुरानी कैफियत तारीख होगी, लोग अमन और इक्तसादी हवाले से परेशान होंगे, सियासी बुरान होगा जिसकी वजह से माहौल खौफजदा होगा, और यहाँ तक कि भूख और कहत शुरू हो जाएगी। तो जैसा कि इमाम सादिक ने रिवायत किया कि जरूरी है कि हजरत कायम आले मोहम्मद के कयाम से पहले लोगों में खौफ व हिरास होगा, भूख होगी। इसी तरह मौलाए कायनात की वो हदीस जिसका मैं रेफरेंस दे रहा हूँ इकमालुद्दीन से, उसमें ये जो रिवायत थी यख्तलफुल अहलुल शर्क व गब नेमा व अहलुल क़िबला के वाली इबारत वक्त तलब है, और इसका बुनियादी इख्तलाफ शर्क और मगरिब के दरमियान है। और मौला अली ने तो यहाँ तक कह दिया था कि इस जंग में जो सबसे ज्यादा नुकसान होगा वो सबसे ज्यादा नुकसान ही होगा गैर मुल्कियों का, मगरबियों का। उनके क्लियर कट मौला ने ये फरमाया था, मौला कायनात ने, कि जब ये जंग हो रही होगी तो उसमें उनके असासों के ऊपर ठिकाने पे बमबारी होगी, और वो बमबारी ऐसी बमबारी होगी कि उनको ज्यादा से ज्यादा नुकसान उनको उठाना पड़ेगा। और वो क्लियर बताया था कि उस जगह पर कि जहां पर झगड़ा होगा मशरिक वस्ता में, वहां पर ये तमाम मसाइल मुसलमानों के दरमियान ही में होंगे। और बता दिया था मौलाए कायनात ने कि उसकी तबाही का असल जो होगा वो मगरबी ममालिक के वो तमाम एसेट्स, उनके अस्करी असासे का वर्ड है, उनके अस्करी ठिकाने, बड़े बड़े मराकिज और दारुल हुकूमतों में शोले आग के शोले बढ़ गए। तो यही वो वक्त है, मौला ने कहा था कि जब ये वक्त आ जाए तो दुनिया के कोनों से निकल निकल कर मेहदी की तरफ मुल्हिक होने की कोशिश करना। आज कौन मेहदी की तरफ मुल्हिक होने की कोशिश कर रहा है? सिर्फ वो कि जिन्होंने दुनिया को थोड़ा सा दूर हट के हटा दिया, जो दुनिया को नहीं देख रहे। वो कौम इमाम ज़माना से मुल्हिक होने जा रही है और हो रही है कि जिसने अपने शहीद दिए जा रहे, और वो मेजॉरिटी मुसलमान जो कि सिर्फ जुबान के अमल, जिनका दीन ईमान सिर्फ और सिर्फ पैसा ताकत वो रह गए, वो आज धमकियां दे रहे हैं मुसलमान, और खौफ का बाजार गर्म किया हुआ है। तो अब ये वो वक्त है कि जो कुरान की इन आयात से रूगर्दानी करेगा, जो अहादीस से रूगर्दानी करेगा, उसका अंजाम दुनिया में वही होगा जो कि लोगों का हुआ। आज भी इबरत का निशान बने हुए हैं वो जालिम इसी दुनिया में मौजूद, कि जो बिस्तर पर पड़े हैं कि ना किसी को पहचान सकते, ना देख सकते, ना किसी को मेमोराइज, उनकी मेमोरी खत्म हो गई, जो हाथ मक्खी तक अपने ऊपर से नहीं उठा सक रहे, लेकिन उनसे इबरत नहीं ले रहे। आज भी ये समझ रहे हैं हम ता कयामत जिंदा रहेंगे, लेकिन नहीं, ये दौर शुरू हो गया है इमाम वक्त का, ज्यादा दूर नहीं वो दौर कि जिस वक्त इमाम इस दुनिया में तशरीफ लाएंगे और आकर बताएंगे कि कुरान से किसने रूगर्दानी की, हदीस से किसने रूगर्दानी की, और किसने अपने आकाओं को खुश करने के लिए ये जुल्म का बाजार गर्म किया। अभी भी वक्त है, संभल जाएं। अभी भी वक्त है, संभल जाएं हम, कि हम अभी भी अल्लाह और उसके रसूल से उसकी रस्सी को पकड़ लें। वो रस्सी जो कि मौलाए कायनात से शुरू होकर अली वक्त इमाम असर तक पहुंची, उससे मुत्तसिल हो जाएं, और वहां से मुत्तसिल होकर ही हम बच सकते हैं। इसलिए कि वहां ना कोई तखसीस शिया की है, ना कोई सुन्नी की है, वहां सिर्फ ईमान की तखसीस है। सर पर अमामा पहनकर, अबा पहनकर, सफेद दाढ़ी से आप मोतबर नहीं हो सकते। मिंबर पर बैठकर आप अहले बैत का नाम नहीं ले सकते अगर आप जालिम का साथ दे रहे। तो यही वो वक्त है कि हम वक्त के अली की रस्सी से मजबूती से थाम लें,
اور جب ہم مضبوطی سے تھام لیں گے تو اللہ کی مدد شامل حال رہے گی، اور شامل حال ہے ان کے ساتھ۔ یہی دعا ہے کہ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں ان لوگوں میں شمار فرما کہ جو امام کے ناصرین بنے، چاہے ہم اتنا حقیر ہمارا ایمان ہے کہ ہم صرف زبان ہی سے بات کر رہے ہیں، لیکن میرے بارے اللہ ہمیں امام کے ساتھ ملحق رکھنا، اور انہی لوگوں میں شمار کرنا جو امام وقت کے ساتھ ہیں، ظالمین کے ساتھ نہیں، اس لیے کہ حق کل کفر کے مقابل آ گیا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔